बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं विजन बाय राजा आतिफ जुल्फ़कार। आप सोच रहे होंगे कि नाम राजा साहब का ले रहा हूँ और बैठा मैं हुआ हूँ। तो जनाबे वाला राजा साहब की तबीयत ख़राब है, अल्लाह ताला उनको सेहत दे। उनके दांत में दर्द है तो वो बोल नहीं सकते थे, अदरवाइज़ तो वो छोटे मोटे बीमार हूँ तो वो फिर आपके साथ आपका नहीं छोड़ते, आप भी हमारा साथ नहीं छोड़ते। तो वो अभी दांत में जब दर्द हो तो आपको पता है कि दांत का दर्द बड़ा ही गंदा दर्द होता है, बंदे को लग पता जाता है। तो अल्लाह ताला उनको सेहत दे। तो ये जो टाइम है ये राजा साहब के प्रोग्राम का टाइम है, तो लेकिन आज उन्होंने ये मुझे हुक्म सादर किया। तो दो तीन ख़बरें जो है वो लेटेस्ट वो मैं आपके साथ शेयर कर लेता हूँ। बड़ी जो है वो अहमियत की हामिल है। एक बड़ी ख़बर जो है कि एक नया वज़ीर आज़म वो इंटर हो गया है, निगरान वज़ीर आज़म, और कहा जा रहा है कि अब सबसे फेवरेट वही है, शॉर्ट लिस्टिंग हो गई है। दूसरी ख़बर कि जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा ने IMF और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदे के बाद एक स्टेटमेंट दी है, उस स्टेटमेंट के ऊपर तहरीक इंसाफ वाले बड़े जोश बोश हो रहे हैं और उन्होंने एक यहाँ तक कह दिया है कि ये अनडिक्लेयर्ड मार्शाला है इस मुल्क में और अमेरिका उसकी सपोर्ट कर रहा है। यानी कि IMF का पाकिस्तान के साथ मुआहदा करना तहरीक इंसाफ को पसंद ही नहीं आया। दिन को मैंने प्रोग्राम किया था ना जी कैलिफोर्निया प्लान का, तो वो ये उसी का एक हिस्सा है कि ये देखें कि इनका कैसे एक तरफ तो बड़ी बातें करते हैं कि हम मुल्क को आगे लेकर जाएंगे, मईशत को इस्तेहकाम के, दूसरे तरफ जो है IMF के साथ पाकिस्तान का मुआहदा, और वो मुआहदा जो कि इन्होंने ख़राब किया था वो अगर हो गया है तो अब कह रहे हैं जी ये अनडिक्लेयर्ड मार्शाला की सपोर्ट की जा रही है। और तीसरी ख़बर वो भी खान साहब से रिलेटेड है और वो भी बड़ी ख़बर है, और वो है जनाबे वाला कि जो तोशा खाना रेफरेंस है, 17 जुलाई को नैब ने फिर कह दिया कि भाईजान तशरीफ़ लाएँ, पेश हूँ और रिकॉर्ड सारा लेकर आएँ। और एक और जो बड़ा इसमें डेवलपमेंट हुई है वो आपको बताने की है कि नैब जो इस मामले की इन्वेस्टिगेशन कर रहा था, जो इंक्वायरी कर रहा था ना, अब उस इंक्वायरी को बाकायदा इन्वेस्टिगेशन में कन्वर्ट कर दिया गया है। यानी कि इंक्वायरी को बाकायदा तहकीकात में बदल दिया गया है। इंक्वायरी तो होती है जी कि जनाब ये इंक्वायरी करो जी काम ठीक है या गलत है, गलत हो तो ख़त्म हो जाता है, सही हो तो फिर इन्वेस्टिगेशन हो जाती है। चूँकि ये चीज़ सही साबित हो गई तो लिहाजा खान साहब की जो है तोशा खाना रेफरेंस में जो जनाबे वाला पेशी है 17 जुलाई को अब नैब के सामने एक मरतबा फिर होगी और उनको कहा गया है कि वो तमाम तर रिकॉर्ड लेकर साथ आएँ। बात हो रही थी निगरान वज़ीर आज़म की, इसके ऊपर एक तो जो शहबाज शरीफ हैं उन्होंने एक डिसीजन लिया है कि इसी महीने में या अगले हफ्ते के शुरू में जो वो फ़ैसला ये कर रहे हैं कि अपने इत्तेहादियों को एतमाद में ले लेंगे, निगरान सेटअप के ऊपर भी और निगरान वज़ीर आज़म के ऊपर भी। और फिर दूसरा बड़ा डिसीजन कि पीपल्स पार्टी ने 8 अगस्त को कहा है कि असम्बलियाँ तहलील कर दी जाएँ और नून लीग वाले कह रहे हैं जी एक दिन पहले कर दें, यानी कि 13 की बजाय 13 को मुद्दत पूरी हो जाएगी, आप 12 को कर दें। तो ये भी एक चीज़ जो है वो चल रही है। तो अब इसके ऊपर वज़ीर आज़म ने कहा कि जनाब मैं तमाम जो लीडर्स हैं उनको एतमाद में लूँगा, कॉन्फिडेंस में लूँगा और उसके बाद इसका जो है वो डिसीजन करूँगा। अब आ जाते हैं मियाँ साहब बड़े एक्टिव हैं, सऊदी अरब में बैठे हुए हैं और UAE से सऊदी अरब चले गए। अब कहा जा रहा है कि हो सकता है कि फिर दोबारा UAE आ जाएं। और इस वक्त जो चल रही है ना, आज भी मैं एक अहम शख्स के पास बैठा हुआ था, उन्होंने कहा कि भाईजान इस वक्त अगर किसी की चल रही है ना या मानी जा रही है तो वो मियाँ साहब हैं। और मियाँ साहब उन्होंने ये भी दावा किया कि मियाँ साहब जरदारी साहब को भी कायल करने में कामयाब आलमोस्ट हो गए हैं। अदरवाइज़ तो जरदारी साहब कह रहे थे कि नहीं जी मियाँ साहब सानू वारी लैन दो, लेकिन उन्होंने कहा कि नहीं, अभी जो है वो हालात वाक़यात और फिर मईशत को संभालना और दोस्त ममालिक ब्रदर ममालिक के साथ बातचीत करना, उनसे पैसा निकलवाना पाकिस्तान की बेहतरी के लिए, ये मियाँ साहब ने करके दिखा दिया है। इसमें कोई दो राय नहीं है कि आर्मी चीफ़ का इसमें बड़ा एक किरदार जो है वो मौजूद है। तो वो जो मैं बात कर रहा था निगरान वज़ीर आज़म की कुछ लोग शार्ट लिस्ट हुए हैं, तो आप यकीन मानिए एक ऐसे नाम की एंट्री हुई है जो अभी तक इन जितने भी नाम इस वक्त चल रहे हैं, हफीज़ शेख का, मोहसिन बिन बेग का, मोहसिन नकवी का, जुगरू मोहसिन का और साथ ही साथ नजम सेठी का, फिर एजाज़ गौहर का, हाजी मुशाहिद हुसैन सैयद का
اور میاں عمر کا، بڑے بڑے نام، کوئی 10-12 وزیر اعظم اس وقت تیار بیٹھے ہیں شیروانیاں سلوا کر جو ہیں. تو وہ ابھی ایک جو نیا نام سامنے ہے، آپ سنیں گے آپ حیران رہ جائیں گے. اور کہا جا رہا ہے کہ یہ جو نیا نام ہے یہیں پسندیدہ نام بھی بن سکتا ہے، اور وہ نام ہے جناب فؤاد حسن فواد کا. ہاں جی، یہ نام جو سابق وزیر اعظم نواز شریف کے پرنسپل سیکرٹری رہ چکے ہیں ان کا نام ہے. اور میری اطلاع کے مطابق یہ نام دیا بھی نواز شریف نے ہے. وہ چاہ رہے ہیں کہ چونکہ یہ اچھے بیوروکریٹ رہے ہیں، میرے ساتھ کام کر چکے ہیں، پھر جیل بھی جا چکے ہیں، شہباز شریف کے ساتھ کام کرنے کی پاداش میں، شاید خاقان عباسی کے ساتھ کام کرنے کی پاداش میں بڑے بڑے ان کے اوپر بھی الزامات لگ گئے تھے، تو وہ بڑی مشکل سے رہا ہوئے. تو میاں صاحب کی سنا ہے کہ یہ بھی خواہش ہے کہ ان کو بھی وہ اس لسٹ میں نہ صرف شامل ہو گئے ہیں بلکہ وہ جو شارٹ لسٹ لوگ ہیں اس میں وہ آگے ہیں. تو یہ بھی ایک سرپرائز ہو سکتا ہے، اس کے لیے آپ تیار رہیں. یہ تو دیکھیں نا، میں نے پہلے بھی آپ سے کہا تھا، یہ جو ڈیولپمنٹس ہوتی ہے نا سیاسی، آج کل کے حالات میں یہ منٹ بعد بدلتی ہیں. ابھی میں یہ ویلا کر رہا ہوں، میں نے یہ نام آپ کو دے دیا، ابھی گھنٹے بعد یا 2 گھنٹے بعد یا کل ہو سکتا ہے اس میں نئی انٹری ہو جائے، پھر ہم آپ کو وہ بتائیں گے. لیکن لیٹسٹ میں نے آپ کو بتا دیا کہ جو فؤاد حسن فواد ہے، ان کی انٹری جو ہے وہ ہوئی ہے ایز اے نگران وزیر اعظم. اور میاں صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر اس کے اوپر اتفاق رائے ہو جائے تو میں زرداری صاحب کو بھی منا لوں گا اور میں جناب مولانا فضل الرحمان کو بھی منا لوں گا. لیکن حکومت اور اپوزیشن لیڈر راجہ ریاض صاحب ہیں جی، انہوں نے تو نون لیگ کے ٹکٹ پہ الیکشن لڑنے کی امید لگائی ہوئی ہے، تو وہ کیوں انکار کریں گے؟ جو نون لیگ نام دے گی ہے تو ایک ریکوائرمنٹ تو پوری کرنی ہے نا جی. تو وہ بھی ایک نام جو ہے وہ چل رہا ہے. ابھی دوسرا میں آپ سے بات کر رہا تھا توشہ خانہ کے حوالے سے کہ 17 جولائی کو طلبی پھر خان صاحب کی ہوئی ہے، نیب نے ان کو بلایا ہے، باقاعدہ نوٹس جاری کر دیا ہے. اور وہ جو میں بات کر رہا تھا کہ توشہ خانہ ریفرنس کی جو کڑیاں ہیں وہ تیزی کے ساتھ اب ایک کڑا نہیں ہوتا وہ بنتی جا رہی ہیں، اور وہ کڑا جب گلے میں فٹ ہو جائے نا تو بندے کے لیے سانس لینا بھی بڑا مشکل ہو جاتا ہے. تو سیاسی طور پہ یہ جو کیس ہے نا، یہ عمران خان کے وہ جو گلے کا نا ایک طرح کا پھندا بن جائے گا، کیونکہ اس میں بہت ساری چیزیں ہیں. کل بھی ہم نے کہا تھا کہ گواہان 5-6 جو ہیں وہ گواہی دینے کے لیے تیار ہو گئے ہیں، اور الیکشن کمیشن نے ان کے نام بھی دے دیے کہ یہ گواہ ہیں، اور اس وقت یہ لوگ کام کر رہے تھے جب یہ توشہ خانہ کا سارا معاملہ ہوا. نیب ایک قدم آگے بڑھ گیا. نیب پہلے اس کی انکوائری کر رہا تھا، مختلف سوال و جواب ہو رہے تھے، خان صاحب کو ہر مرتبہ ایک سوال نامہ دیا جاتا تھا. اب کیا ہوا؟ اب یہ ہوا حضور والا کہ اس انکوائری کو باقاعدہ انویسٹیگیشن تحقیقات میں تبدیل کر دیا گیا. ریکارڈ کہا گیا کہ لائیں، تمام ریکارڈ دستاویزات لے آئے، کتنے آپ نے تحفے لیے، کون سے لیے، کتنی مالیت تھی، سارے کا سارا اب وہ A to Z موجود ہے. جہاں جہاں پہ بھی صاحب نے بیچے ہیں وہاں پر بھی موجود ہے. صاحب نے جہاں پر نہیں بیچے، جو گھر لے کر چلے گئے، جو بشرا بی بی کو دے دیے، بعد میں گھڑیوں بیچتے ہوئے پکڑے گئے، وہ بھی موجود ہے. وہ تو A to Z چیزیں ہیں. تو وہی ہم کہہ رہے ہیں نا، خان صاحب نے خود بات کہی ہوئی ہے کہ جناب اعلیٰ یہ جو توشہ خانہ یہ اس میں مجھے نااہل کر دیں گے، اس میں مجھے جماعت پہ پابندی لگا دیں گے، مجھے 5 سال کے لیے نااہل کر دیا جائے گا. یہ باتیں تو وہ اپنے منہ سے کر رہے ہیں، کیونکہ اس کیس میں ان کے پاس ڈیفینڈ کرنے کے لیے کچھ نہیں ہے. یہ بڑی بات ہے. پھر جاتے جاتے آپ کو یہ بتاؤں کہ پاکستان اور امریکہ، پاکستان اور IMF کے درمیان جو معاہدہ ہوا، اس معاہدے کو تحریک انصاف والوں نے دل سے قبول نہیں کیا. وہ تو یہ امید لگائے بیٹھے کہ الیکشن ہوں گے، ہم حکومت میں آ جائیں گے، ہم جا کر معاہدہ کریں گے، اپنی شرائط پر کریں گے، قوم کو بتائیں گے. لیکن چونکہ معاہدہ ہو گیا، وہ یہ پاکستان کی اکانومی کی بہتری کے لیے اچھا فیصلہ ہوا. اسٹاک مارکیٹ بہتر ہوگی، ڈالر کی قیمت میں کمی ہوگی، روپیہ آپ کا بہتر ہو گیا، مستحکم ہو گیا، اور جو انویسٹمنٹ ہے وہ لوگوں نے کرنی شروع کر دی، زر مبادلہ کے ذخائر بڑھ گئے. یہ تو پاکستان کی بہتری ہے. لیکن وہ بھی ان کو ایک آنکھ نہیں پاتی. وہ کہہ رہے ہیں جی امریکہ نے کیوں بیان دیا، امریکی وزیر خارجہ نے، کہ جناب یہ پاکستان کی ہم اکانومی ہے اس کو سپورٹ کرتے رہیں گے. تو کہہ رہے ہیں جی اس کا مطلب ہے کہ امریکہ پاکستان میں غیر اعلانیہ مارشل لا کو سپورٹ کر رہا ہے. وہ خدا کا خوف کرے. ہر وقت ہر دور میں آپ بھی جب حکومت میں تھے تو آپ تو اسٹیبلشمنٹ کے بغیر ہلتے نہیں تھے.
آپ تو خود مان چکے کہ میں انٹیلیجنس ایجنسیوں کے استعمال کرتا تھا. جب اسٹیبلشمنٹ نے آپ سے ہاتھ اٹھایا آپ بالکل جو ہے وہ اکیلے رہ گئے تو اب پھر آپ کی انگلیاں اٹھانا شروع کر دی ہیں. آپ کے لیے اسٹیبلشمنٹ کام کرے تو اچھا ہے, کسی اور کا ساتھ دے, حکومت کی سپورٹ کرے تو اسٹیبلشمنٹ بہت بری ہے. وہ خان صاحب چھڑ دو کہ اللہ مہربانی کرو, اپنی سیاست کرو, بچانے کی کوشش کریں اپنی سیاست کو جتنی رہ گئی ہے. اپنا خیال رکھیں, مجھے اجازت دیں, اللہ حافظ.